بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وزكريا إذ نادى ربه ربي لا تذرني فردا ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجة إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحسنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. اور زکریہ جب پکارا اس نے اپنے رب کو، اے رب مجھ کو اکیلا نہ چھوڑیے اور سب سے بہتر تو وارث آپ ہی ہیں. پھر ہم نے سن لی ان کی دعا اور بخشا ان کو یحییٰ اور ہم نے اچھا کر دیا اس کی عورت کو. وہ لوگ بھلائیوں کے کاموں میں دوڑتے تھے اور پکارتے تھے ہم کو امید اور خوف کے ساتھ، یعنی توقع سے اور ڈر رکھتے ہوئے، اور ہمارے آگے عاجز تھے. اور وہ عورت جس نے قابو میں رکھا اپنی شہوت کو، پھر پھونک دی ہم نے اس عورت میں اپنی روح، اور کیا اس کو اور اس کے بیٹے کو نشانی جہان والوں کے لیے، یہ لوگ ہیں تمہارے دین کے، سب ایک ہی دین پر ہیں، اور میں تمہارا رب ہوں، میری ہی بندگی کرو. اور ٹکڑے ٹکڑے کر دیے ان لوگوں نے آپس میں اپنے کام کے. پھر سبھی ہمارے پاس لوٹ کر آئیں گے. یعنی حضرت زکریہ نے جب اللہ تعالیٰ کو پکارا کہ مجھے اولاد دیجئے جو میرے بعد قوم کی خدمت کر سکے اور میری تعلیم کو پھیلائے، جیسا کہ سورہ مریم میں گزر چکا، وارث طلب کر رہے تھے، یرثونی ویرث من آل یعقوب. اسی مناسبت سے اللہ نے نام بھی ان کو دیا. پھر ان کی بیوی بانج تھی، اللہ نے اس کو قابل ولادت بنایا. بعض متصوفین کہا کرتے ہیں جو کوئی اللہ کو پکارے توقع سے یا ڈر سے وہ اصلی محب نہیں. یہاں سے ان کی غلطی ظاہر ہوئی. انبیاء سے بڑھ کر خدا کا محب کون ہو سکتا ہے؟ حلال و حرام دونوں طریقے سے انہوں نے اپنے شرمگاہ کو محفوظ رکھا تھا. پھر اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام جو روح اللہ کے لقب سے ملقب ہوئے ان کے پیٹ میں پرورش کر دیا. پھر اس کو نشانی بنایا. سورہ آل عمران اس کی تفصیل گزر چکی کہ وہ نشانی کیسے تھے. خدا بھی تمہارا ایک ہی ہے اور تمہارا اصل دین بھی ایک ہی ہے. تمام انبیاء اصول میں متحد ہوتے ہیں. جو ایک کی تعلیم ہے وہی دوسروں کی بھی ہے. راہ فروع کا اختلاف تو زمان اور مکان کے اعتبار سے عین مصلحت اور حکمت کے موافق ہے. اختلاف مضموم وہ ہے جو اصول میں ہو. بس لازم ہے کہ سب مل کر خدا کی بندگی کریں اور جن اصول میں تمام انبیاء متفق رہے ان کو مضبوطی کے ساتھ تھامے رہیں. ہم نے تو اصول کے اعتبار سے ایک ہی دین دیا تھا. لوگوں نے خود اختلاف کر کے اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے اور آپس میں پھوٹ ڈال دی. ہمارے آپس آ، تم لوگوں کو ہمارے پاس واپس آنا ہے، پھر ہم تمام اختلافات کا فیصلہ کر دیں گے جب ہر ایک کو اس کے کیے کی جزا ملے گی. پھر آگے ان آیتوں میں اس جزا کی تفصیل آ رہی ہے. اوپر سے انبیاء کرام کا تذکرہ چل رہا تھا. گزشتہ کل جو آیات پڑھی گئی اس میں مچھلی والے، حضرت یونس علیہ السلام کا ذکر تھا جب انہوں نے اللہ کے اجازت کے بغیر ہجرت کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مچھلی کا لقمہ بنایا. پھر اللہ ہی نے ذکر ان کو تلقین فرمایا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب انہوں نے ہم کو ان تسبیح کے ساتھ پکارا تو ہم نے ان کی دعا کو قبول کر لیا اور غم سے نجات دی. اور جو بھی ایمان والے ہم کو پکاریں گے ہم اسی طرح نجات دیا کریں گے. اب آج جو آیت نے تلاوت کی گئی اس میں حضرت زکریا علیہ السلام کا تذکرہ پہلے ہے. سورہ مریم کے شروع میں تفصیل گزر چکی، اذ نادا ربہ نداء خفیہ،
کہ وہ چپکے چپکے آہستہ آہستہ دعا کر رہے تھے، اور دعا کہی کی تھی کہ اے اللہ میری ہڈیاں بوڑھی ہو چکی ہیں، سر کے بال بھی سفید ہو گئے، اور میری بیوی بھی بانجھ ہے، اس کے باوجود بھی میں آپ ہی سے اولاد مانگتا ہوں۔ غور کیجیے انبیاء کرام کا یقین اللہ تعالیٰ کی ذات پر کتنا مضبوط ہوتا ہے، یعنی بیوی بھی بانجھ ہے، میں بوڑھا ہو چکا ہوں، پھر بھی میں آپ کے ذات عالی سے نا امید نہیں ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب انہوں نے دعا کی، رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، اے اللہ آپ مجھے اکیلا نہ چھوڑیے اور سب سے بہتر تو وارث آپ ہی ہیں، تو ہم نے ان کے دعا کو قبول کیا، اور صرف بیٹا ہی نہیں بخشا بلکہ نام بھی ہم ہی نے رکھا، ووہبنا لہ یحییٰ، چنانچہ قرآن نے فرمایا اس سے پہلے ہم نے یہ نام کسی اور کا نہیں رکھا تھا، تو حضرت یحییٰ علیہ السلام عطا فرمائے، اور ان کی بیوی جو بانجھ تھی اس کو بھی ہم نے بچہ پیدا کرنے کے لائق بنا دیا۔ پھر یہ سب مل کر خیر کے کاموں میں آگے بڑھتے تھے، یعنی اللہ نے انعام فرمایا تو قدر دانی اور شکر کا جذبہ کیسے پیدا ہوا، یسارعون فی الخیرات، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھتے تھے، اللہ تعالیٰ کو محمود اور پسندیدہ ہے۔ مگر امت کا مزاج مال میں ریس کرنے کا ہے، دنیا میں ریس کرنے کا ہے، دین میں ریس کرنے کا مزاج نہیں ہے، اور جب تک یہ کیفیت رہے گی اللہ کی نعمتوں کا شکر پیدا نہیں ہو سکتا۔ ایک حدیث ہے کہ تم دین کے معاملے میں اپنے سے اونچے والے کو دیکھو، اوپر والے کو دیکھو، اور دنیا کے معاملے میں اپنے سے نیچے والے کو، جب ایسا کرو گے تو پھر اللہ کی نعمتوں کی ناقدری اور ناشکری پیدا نہیں ہوگی۔ تو وہ بھلائی اور خیر کے کاموں میں آگے بڑھتے تھے، اور ہمیں رغبت کے ساتھ اور ڈر کے ساتھ پکارتے تھے۔ یہ چیزیں جب انبیاء کرام کی زندگی میں تھیں تو ہمارے آپ کے لیے بدرج اولا ضروری ہیں، یعنی جب ہم اللہ کو پکارے تو دو ہی قسمیں ہو سکتی ہیں، یا تو امید کے ساتھ یا ڈر کے ساتھ، اور یہ دونوں چیزیں انسانی زندگی میں ضروری ہیں۔ الایمان بین الخوف والرجاء، ایمان خوف اور امید کے درمیان میں ہے، امید اتنی زیادہ نہ ہو کہ آدمی گناہوں پر جسارت کرنے لگے، جیسے آج کل لوگ کہتے ہیں ارے ڈرنے کی کیا بات ہے، اللہ غفور الرحیم ہے، یہ بے وقوفی ہے۔ جہاں اللہ غفور الرحیم ہے وہاں پر یہ بھی فرمایا کہ ان بطش ربک لشدید، اللہ کی پکڑ بھی بڑی سخت ہے، تو امید بھی اور خوف بھی ہونا چاہیے۔ باقی عارفین نے بیان فرمایا کہ جب جوانی ہوتی ہے تو اس وقت خوف زیادہ ہونا چاہیے، اور جب بڑھاپا آتا ہے جس میں چونچلے کرنے کا طاقت اور قوت نہیں رہتی، اس وقت امید زیادہ ہونی چاہیے۔ اور حدیث کا مفہوم ہے، ایک صحابی کا آخری وقت آ گیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے، پوچھا اپنے آپ کو کیسے محسوس کرتے ہو، کہا میں اپنے معاملات کے اوپر ڈر بھی رہا ہوں لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید بھی ہے۔ تو آپ نے فرمایا اس آخر وقت میں جس بندے میں دونوں چیزیں جمع ہوتی ہیں اللہ تبارک تعالیٰ خوف سے اس کے حفاظت فرماتے ہیں، اور جس چیز کی امید تھی اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرماتے ہیں۔ تو یدعون نار غبم و رہبہ، وہ یعنی حضرت زکریہ اور ان کا پورا خاندان ہم کو خوف اور امید کے ساتھ پکارتے تھے، اور ہمارے سامنے عاجزی اختیار کرنے والے تھے۔ اس کے بعد اس آیت میں حضرت مریم بنت عمران کا تذکرہ ہے کہ جنہوں نے اپنے شہوت کو قابو میں رکھا، ان کی تفصیل بھی سورہ مریم کے اندر گزر چکی۔ وہ مشرق کنارے میں جب غسل کرنے کے لیے گئی تو فرشتہ انسانی شکل کے اندر متشکل ہو کر ان کے سامنے آیا، کہنے لگی میں تم سے اللہ کی پناہ پکڑتی ہوں، تم کون اور یہاں پر کیسے ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے ایک لڑکے کی خوشخبری سنانا چاہتا ہوں۔ کہا اللہ کے بندے مجھے لڑکا کیسے ہوگا، ولم یمسسنی بشر ولم اک بغیا، نہ کسی انسان نے مجھ کو ہاتھ لگایا، نہ میں زانیہ ہوں، یعنی بچہ ہونے کی دو ہی شکلیں ہو سکتی ہیں، یا تو زنا کیا ہو یا پھر نکاح کیا ہو، اور یہ دونوں چیزیں میرے ساتھ نہیں ہوئی۔ تو فرمایا اسی طرح اللہ تعالیٰ خلاف فطرت آپ کو اولاد دینا چاہتے ہیں، اور اس بچے کو جہان والوں کے لیے نشانی بنانا چاہتے ہیں۔ چنانچہ اللہ کی قدرت کا کرشمہ دیکھیے کہ آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کیا، حضرت زکریا علیہ السلام کو بڑھاپے میں اور بیوی کے بانجھ ہونے کے بعد اولاد دی، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بغیر باپ کے صرف ماں کے ذریعے سے پیدا کیا۔ بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ ارشاد فرمایا کہ جس نے اپنی شرمگاہ کو شہوت سے پاک رکھا، نہ حلال طریقے سے نہ حرام طریقے سے، اس کے باوجود نفقنا فیہا من روحنا، ہم نے
اپنی روح اس میں پھونکی اور ہم نے اس کو اور اس کے بیٹے کو جہان والوں کے لیے نشانی بنائی۔ اس کے بعد ارشاد فرمایا، یہ امت تمہاری پہلے سے ایک ہی دین پر چلی آ رہی ہے، اے لوگوں میں ہی تمہارا رب ہوں، میری بندگی کرو۔ اور ایک دین سے مراد ہے لا الہ الا اللہ، یعنی تمام انبیاء کرام کی مشترکہ دعوت رہی ہے۔ اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ تمام انبیاء اللہ کے بھائی ہیں۔ اللہ کے بھائی کا مطلب یہ کہ ان کا باپ ایک ہے اور ان کی ماں الگ الگ۔ باپ ایک ہونے سے کیا مطلب؟ یعنی سب نے ایک اللہ کے بندگی کی دعوت دی، لا الہ الا اللہ تمام انبیاء کرام کی مشترکہ دعوت تھی۔ اور ان کی مائیں الگ الگ ہیں، یعنی شریعتوں میں تھوڑا بہت اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن سب کا مشترکہ کلمہ توحید ہی کا ہے۔ اس لیے فرمایا، میں تمہارا رب ہوں، میری بندگی کرو۔ لیکن افسوس کہ ان لوگوں نے آپس میں ٹکڑے ٹکڑے کر لیے، گروہ گروہ، فرقے فرقے ہو گئے، لیکن ہر ایک اپنے آپ کو حق پر کہہ رہا ہے۔ جب ہمارے پاس لوٹ کر آئیں گے تب پتہ چلے گا کہ کون حق پر تھا اور کون باطل پر تھا۔ اسی طرح اس امت کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بنو اسرائیل میں 72 فرقے گزرے ہیں اور میری امت میں 73 فرقے ہوں گے، سب کے سب جہنمی ہوں گے سوائے ایک کے۔ صحابہ نے پوچھا، من ہم یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی، کون سا فرقہ ہوگا جو جنت میں جائے گا؟ آپ نے فرمایا، ما انا علیہ و اصحابی، کہ جس پر میں اور میرے صحابہ چلیں وہی کامیاب ہے اور ناجی ہیں، باقی سب ہلاک ہونے والے ہیں۔ اور خصوصاً آج کے فتنے کے دور میں تو ہم کو بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ حفاظت فرماوے، روزانہ نئے نئے فتنے اٹھ رہے ہیں، اور خصوصاً انٹرنیٹ کے ذریعے سے اور ذرائع ابلاغ کے ذریعے سے جو دین پھیلایا جا رہا ہے، یہودیوں کی منظم سازش ہے، بہت سے مسلمان مرتد ہو رہے ہیں۔ ابھی چند دنوں سے بامبے کے اندر ایک خاتون کا فتنہ چل رہا ہے، اس کو ام انس کہتے ہیں، مزنہ اس کا نام ہے۔ کچھ کتابیں بھی ادھر ادھر کے علماء کی اس نے لکھی، ایک دینی مدرسے کی پڑھی ہوئی، لیکن نعوذ باللہ ایسی عجیب و غریب باتیں کہہ رہی ہے کہ دارالعلوم دیوبند کا، شاہی مراد آباد کا، پڑوسی ملک کا، حضرت پیر صاحب کا، سب کا، جنہوں نے اس کے بارے میں رائے دی تھی کہ اس کی کتاب اچھی ہے، پڑھ سکتے ہیں، سب نے اپنی تائید واپس لے لی اور کہا کہ گمراہ ہو گئی ہے، اور جو جو ہمارے اس مضامین کو پڑھے ان تک یہ بات پہنچائے۔ نعوذ باللہ، وہ کہتے ہیں کہ میں عرش پر نماز پڑھتی ہوں اور میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے محرم بن گئی ہوں اور آپ نے مجھ سے نکاح کیا، نعوذ باللہ من ذالک، مسیح موعود آ چکے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ یہ بات کان کھول کر سن لیں۔ علماء حق کے سرپرستی میں اگر کوئی آدمی اپنے دین کو چلا رہا ہے وہ کامیاب ہوگا، ورنہ آج کل تو ہر شخص 2 رکعت نماز پڑھ کر اپنے آپ کو وحی کا لائق سمجھ رہا ہے۔ یہی وہ دور ہے جس کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ قرب قیامت ایسے فتنے اٹھیں گے جیسے کہ بارش تمہارے گھروں کے درمیان میں اترتی ہے۔ اور یہ دعا سکھلائی، اللہم انی اعوذ بک من الفتن ما ظہر منہ وما بطن، اے اللہ میں فتنوں سے پناہ چاہتا ہوں، جو ظاہر ہیں وہ بھی اور جو چھپے ہوئے۔ پچھلے ہفتے میں ایک نوجوان میرے پاس آئے، کہا کہ میرا بھائی بہت زیادہ پڑھا لکھا، نمازی تھا، سب کچھ تھا، ابھی وہ پڑوس کے ملک کا ایک چینل دیکھ رہا ہے اور اس کی وجہ سے وہ گمراہی کا شکار ہو گیا۔ تحقیق کیا تو وہ شخص خود گمراہ تھا، اس کو نہ داڑھی ہے، نہ شرعی باتیں، نہ کسی دینی مدرسے کا فارغ، اور اس کے بعد وہ نیٹ کے ذریعے سے اپنی ایک نئی دکانداری اس نے شروع کر دی۔ اس لیے ہم کو یہ دعا بار بار پڑھنی چاہیے، اللہم انی اعوذ بک من الفتن ما ظہر منہا وما بطن، اے اللہ میں فتنوں سے پناہ چاہتا ہوں، جو ظاہر ہے وہ بھی اور جو باطن ہے۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما انا علیہ و اصحابی، جس راستے پر میں اور میرے صحابہ چلے وہ کامیاب اور باقی سب ہلاک ہوں گے۔ اسی لیے علماء نے کہا، مان علی و صحابی کا ترجمہ اہل سنت والجماعہ، یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اور صحابہ کی جماعت کو تھامنے والے ہیں تو وہ کامیاب، باقی سب گمراہ۔ اللہ ہم تمام کی حفاظت فرماوے اور آخر سانس تک دین حنیف پر جمائے رکھے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔